नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल رسول اللہ ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ جس جس نو حضور دا سارے میرے نال پڑھ لو ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ تڑپتا رسول اللہ بلا لو اب مدینے میں دوبارہ یا رسول اللہ جڑا جڑا مدینے جامنا چاہتے ہیں میرے نال پڑھ لو بلا لو اب مدینے میں دوبارہ یا رسول اللہ جس دیئے تمنا ہے کہ آخری ویلے کلمہ نصیب ہو جاوے میرے نال پڑھ لو تمہیں